बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे अफजल इंसान किन लोगों को कहा है? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर वो शख्स जो दिल का साफ और जुबान का सच्चा हो। सवाल, जहन्नम की आग का रंग कैसा है? जवाब, स्याह रंग है। सवाल, बताइए वो कौन सी औरत है जो जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो सकती है? जवाब, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत 5 वक्त की नमाज पढ़ती है, अपनी इज्जत की हिफाजत करती है और अपने शौहर की फर्माबरदारी करती है, तो वो जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो सकती है। सवाल, औरत नंगे सर बेपर्दा घर से बाहर निकलती है, उसके लिए शरीयत में क्या आया है? जवाब, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत नंगे सर बेपर्दा घर से बाहर निकलती है तो उसके साथ 4 आदमी जहन्नम में जाएंगे। पहला उसका बाप, दूसरा उसका शौहर, तीसरा उसका भाई, चौथा उसका बेटा। सवाल, आप जानते हैं कि हम लोग किस नबी की उम्मत हैं? जवाब, प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। सवाल, किस नबी के बाद नबूवत का दरवाजा बंद हुआ? जवाब, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल, आप जानते हैं कि परेशानियों को खुशी में किस तरीके से बदला जा सकता है? जवाब, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, 3 तरीकों से। नंबर 1, खामोश रहने से। नंबर 2, सब्र करने से। नंबर 3, शुक्र करने से। सवाल, इस्लाम के 5 अरकान में से आंखों की ठंडक किस रुकन को कहा जाता है? जवाब, नमाज को। सवाल, मस्जिद के लिए सर कटाने को तैयार हैं लेकिन मस्जिद में सर झुकाने को तैयार नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनते ही झूम जाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म सुनते ही घूम जाते हैं। कहते हैं मेरी रग रग में है नबी नबी, लेकिन पढ़ते हैं नमाज हफ्ते में कभी कभी। बताइए कमेंट में कि ये कौन से लोग हैं। सवाल, बताइए काला खिजाब लगाने से क्या होता है? जवाब, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आखिर जमाने में ऐसे लोग होंगे जो काले खिजाब से अपने बाल रंगेंगे, वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएंगे। सवाल, वो कौन सी चीज है आदमी कसम खाकर कहता है अब मैं नहीं खाऊंगा, फिर भी खा लेता है? जवाब, धोखा। सवाल, कान पर बाल आना किस चीज की अलामत है? जवाब, कान पर बाल आना जिस्मानी हालत या उम्र के असरात की वजह से होता है और आमतौर पर इसे खुशकिस्मती या लंबी उम्र की निशानी समझा जाता है। सवाल, बताइए किस बादशाह ने अपनी सगी बहन से शादी की थी? जवाब, बाज मुस्लिम मुवर्रिखीन के मुताबिक राजा तहर पर यह इल्जाम लगाया गया, लेकिन यह हिंदू मजहब में काबिल कबूल नहीं था। सवाल, आप जानते हैं कि वो कौन से 3 शख्स हैं जो क़यामत के दिन अल्लाह ताला के साए के नीचे होंगे? जवाब, नंबर 1, कसरत से दरूद पाक पढ़ने वाला। नंबर 2, सुन्नत नबवी जिंदा करने वाला। नंबर 3, उम्मत की परेशानी दूर करने वाला। सवाल, आप जानते हैं कि गीबत किसे कहते हैं? जवाब, किसी की कोई ऐसी बात या ऐब उसके पीठ पीछे दूसरों को बताना जिससे वो बुरा माने, गीबत कहलाती है। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में कितना अरसा क़याम फरमाया? जवाब, 5000 साल। सवाल, कौन सी 5 चीजें जिसके पास हों वो दुनिया का सबसे खुशकिस्मत इंसान होता है? जवाब, नंबर 1, शुक्र करने वाली जुबान। नंबर 2, जिक्र करने वाला दिल। नंबर 3, मोहब्बत करने वाला खानदान। नंबर 4, नेक बीवी। नंबर 5, सहूलत की रोजी। सवाल, रोटी बनाते वक्त रोटी का ज्यादा फूल जाना किस बात की अलामत है? जवाब, रिज्क में बरकत की अलामत। सवाल, आंखें बंद कर नमाज पढ़ने से क्या नुकसान होता है? जवाब, तवज्जो में कमी और खुशू में खलल। सवाल, मौत से पहले जिस्म को कौन सा हिस्सा टेढ़ा हो जाता है? जवाब, जुबान। सवाल, कौन सी सब्जियां खाने से जिस्म में कैंसर पैदा होता है? जवाब, वो सब्जियां जो अच्छी तरह धोकर ना पकाई जाएं। सवाल, कौन सी दुआ सबसे ज्यादा कबूल होती है? जवाब, वालदैन की। सवाल, क्या आप जानते हैं कि दुनिया का वक्त कितनी मर्तबा रोका गया था? जवाब, 4 मर्तबा। नंबर 1, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज पर तशरीफ ले गए। नंबर 2, जब हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अजान ना दी थी। नंबर 3, जब हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के सर से दुपट्टा सिरक गया था। नंबर 4, जब हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की नमाज कज़ा हो रही थी। सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस इंसान को सबसे बदबख्त कहा है? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे बड़ा बदबख्त उस इंसान को फरमाया है जो अपने वालिदैन को बुढ़ापे में पाया और उनकी खिदमत करके जन्नत हासिल ना की। सवाल, बताइए किस नमाज को पढ़ने से इंसान का सर गधे का हो सकता है? जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम से पहले हरकत करने वालों के लिए सख्त तंबीह करते हुए फरमाया, वो शख्स जो इमाम से पहले अपना सर उठाता है इस बात से नहीं डरता कि अल्लाह उसके सर को गधे के सर में बदल दे या उसकी शक्ल को गधे की शक्ल में बदल दे। सवाल, वो कौन सा गुनाह है जिसकी सजा दुनिया में भी दी जाती है? जवाब, जुल्म की सजा दुनिया में भी दी जाती है। सवाल, मरने के बाद रूह कब और क्यों घर वापस आती है? जवाब, रूह कभी वापस घर नहीं आती, ये सब बेबुनियाद बातें हैं। सवाल, कुरान मजीद में मुबारक दरख्त किस दरख्त को कहा गया है? जवाब, जैतून के दरख्त को। सवाल, किस सूरत की तिलावत करने से इंसान की माशी हालत बेहतर होती है? जवाब, सूरत यासीन। सवाल, कौन सा अकीदा इंसान को नेक अमाल की तरफ आमादा करता है? जवाब, अकीदा आखिरत। सवाल, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर कौन सी किताब नाजिल हुई? जवाब, किताब ज़बूर। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के वक्त मदीना में कितनी मसाजिद थीं? जवाब, 10 मसाजिद थीं। सवाल, वो कौन सी 3 इबादतें हैं जो बगैर वजू के नहीं की जा सकती? जवाब, नंबर 1, नमाज। नंबर 2, कुरान मजीद को हाथ लगाना। नंबर 3, बैतुल्लाह का तवाफ करना।
سوال: کون سا بادشاہ ہر سال اپنے ہاتھ سے قرآن مجید لکھا کرتا تھا؟ جواب: بادشاہ محمود غزنوی۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے شیرنی کا دودھ پیا تھا؟ جواب: حضرت دانیال علیہ السلام۔ سوال: کس بادشاہ کے محل کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر سے تباہ کر دیا تھا؟ جواب: فرعون کے محل کو۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام پر کل کتنے لوگ ایمان لائے؟ جواب: 4000 لوگ ایمان لائے۔ سوال: کس وقت پانی استعمال کرتے ہوئے اگر موت آ جائے تو اسے شہید کہا جاتا ہے؟ جواب: وضو کے وقت۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک کتنی تھی؟ جواب: 18 سال۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کس بارے میں فرمایا کہ بے شک ملک الموت اس کے دوست تھے؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال: کس سورت کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے مجھے بوڑھا کر دیا؟ جواب: سورت ہود۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس نبی کے بال ایک فرشتہ کاٹتا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کے بال ایک فرشتہ کاٹتا تھا۔ سوال: کس آواز کو سن کر شیطان دور بھاگ جاتا ہے؟ جواب: اذان کی آواز۔ سوال: وضو کرتے وقت سب سے پہلے کیا دھونا فرض ہے؟ جواب: سب سے پہلے ہاتھ دھونا فرض ہے۔ سوال: کس ملک میں مسلمان لڑکی کو دفنانے کے بعد قبر کو تالا لگانا پڑتا ہے؟ جواب: ہندوستان میں۔ سوال: موت کے علاوہ کس وقت انسان کی روح قبض کر لی جاتی ہے؟ جواب: نیند کی حالت میں۔ سوال: چھپکلی کو مارنے پر کتنی نیکیوں کا ثواب ملتا ہے؟ جواب: 100 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے۔ سوال: کس نبی کی قوم بندر بن گئی تھی؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم بندر بن گئی تھی۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں آتے ہی سب سے پہلے کون سی چیز بنائی تھی؟ جواب: خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے سالگرہ منانے کا رواج کس کافر بادشاہ نے شروع کیا تھا؟ جواب: کافر بادشاہ فرعون نے۔ سوال: جلدی جلدی نماز پڑھنے سے گھر میں کیا ہوتا ہے؟ جواب: گھر میں نحوست آتی ہے۔ سوال: ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ جواب: 4 بیٹیاں تھیں۔ سوال: کون سا عمل سب سے زیادہ افضل ہے؟ جواب: نماز وقت پر ادا کرنا۔ سوال: کون سی رات سب سے زیادہ برکت والی رات ہے؟ جواب: شب قدر کی رات۔ سوال: کون سا مہینہ سب سے زیادہ فضیلت والا ہے؟ جواب: رمضان المبارک کا مہینہ۔ سوال: کس وقت کی نماز سب سے زیادہ اجر والی ہے؟ جواب: نماز تہجد۔ سوال: شراب کس نبی کے زمانے میں ایجاد ہوئی تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں۔ سوال: حضرت زینب بنت جاحش نے کس خوشی میں 2 مہینے روزے رکھے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح کی خوشی میں۔ سوال: کس نبی کی اونٹنی کو 4 لوگوں نے قتل کیا تھا لیکن عذاب پوری قوم پر آیا؟ جواب: حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو۔ سوال: کس انسان کی قربانی قبول نہیں ہوتی؟ جواب: سود کھانے والے کی۔ سوال: قربانی کس نبی کی یاد میں کی جاتی ہے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں۔ سوال: جنت میں سب سے زیادہ خوبصورت کون ہوگا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام۔ سوال: کس فرشتے کو قیامت کی آمد کا حکم دینا ہے؟ جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ سوال: وہ کون سی کتاب ہے جو قیامت تک محفوظ رہے گی؟ جواب: قرآن مجید۔ سوال: وہ کون سا نبی تھا جس نے ایک چونٹی کی وجہ سے اپنی فوج روک دی تھی؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سوال: وہ کون سا پرندہ ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں بار بار آیا ہے؟ جواب: ہدہد۔ سوال: کون سی چیز انسان کے دل کو سب سے زیادہ صاف کرتی ہے؟ جواب: اللہ کا ذکر۔ سوال: کس جانور نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان بچائی تھی؟ جواب: مکڑی۔ غار ثور میں جالا تن کر۔ سوال: وہ کون سا کام ہے جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے؟ جواب: وقت پر نماز ادا کرنا۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو جنت میں ہر جگہ موجود ہوگی؟ جواب: جنت کی نہریں۔ سوال: وہ کون سا درخت ہے جو جنت میں سب سے بڑا ہوگا؟ جواب: طوبہ کا درخت۔ سوال: کس نبی کے دور میں پہاڑ نے اللہ کی تسبیح کی؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام۔ سوال: وہ کون سی جگہ ہے جہاں شیطان اپنے لشکر کے ساتھ مشورہ کرتا ہے؟ جواب: سمندر۔ سوال: وہ کون سا عمل ہے جس سے انسان کے گناہ درخت کے پتوں کی طرح جھڑتے ہیں؟ جواب: وضو کرتے وقت۔ سوال: کون سی مخلوق قیامت کے دن انسان کے حق میں گواہی دے گی؟ جواب: زمین۔ سوال: جنت کے دروازے کس چیز سے بنائے گئے ہیں؟ جواب: موتی اور سونے سے۔ سوال: وہ کون سا عمل ہے جس سے انسان کے درجات بلند ہوتے ہیں؟ جواب: علم حاصل کرنا۔ سوال: کس نبی کو سمندر کے راستے گزارا گیا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال: وہ کون سی عورت تھی جس کا ذکر قرآن مجید میں سب سے زیادہ ہوا؟ جواب: حضرت مریم علیہ السلام۔ سوال: اسلام میں سب سے پہلے شہید ہونے والے مرد کا نام کیا ہے؟ جواب: حضرت یاسر بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال: قرآن مجید حفظ کرنے والے بچے کی زیارت کرنے کون سی مخلوق آتی ہے؟ جواب: فرشتے آتے ہیں۔ سوال: قیامت کے دن سب سے پہلے کس عمل کا حساب ہوگا؟ جواب: نماز کا حساب ہوگا۔ سوال: دنیا کے کس ملک میں سب سے زیادہ گندی فلمیں دیکھی جاتی ہیں؟ جواب: ایک تحقیق کے مطابق پاکستان میں سب سے زیادہ گندی فلمیں دیکھی جاتی ہیں۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ کس عورت کی وجہ سے گھر میں برکت نہیں ہوتی؟ جواب: وہ عورت جس کے اخراجات حد سے زیادہ ہوں۔ سوال: انسانی جسم کا کون سا حصہ بڑا ہونا اچھی صحت کی علامت ہے؟ جواب: انسان کا ماتھا۔ سوال: کس انسان کو اللہ تعالیٰ نے نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے؟ جواب: 6 رکی انسان کو۔ سوال: فرشتہ کس حالت میں انسان کے پاس رہتا ہے؟
جواب: جب انسان پاکیزہ حالت میں ہوتا ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس چیز کو کھانے سے پہلے دھونے کا حکم دیا؟ جواب: پھل اور سبزیاں۔ سوال: وہ کون سا عمل ہے جو انسان کی زندگی میں خوشحالی لاتا ہے؟ جواب: روزہ رکھنے سے۔ سوال: جب کوئی لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے لڑکی تو زمین پر قدم رکھ لے، میں تیرے باپ کی مدد کروں گا۔ سوال: کون سا خواب دیکھنے کا مطلب ہے کہ موت کا فرشتہ آپ کے بہت قریب آ چکا ہے؟ جواب: اگر کوئی خواب میں کفن، قبر، اپنا جنازہ یا کسی مردے کو خود کو بلاتے ہوئے دیکھے تو علماء کے مطابق یہ زندگی میں کسی بڑی آزمائش، بیماری یا موت کی وارننگ ہو سکتی ہے۔ ایسے خواب دیکھنے کے بعد صدقہ دینا، استغفار کرنا اور زیادہ نیک اعمال کرنا ضروری ہے۔